أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفجر، فجر کی قسم، وليال عشر، اور دس راتوں کی، والشفع والوتر، اور جفت اور طاق کی، والليل إذا يسر، اور رات کی جب جانے لگے، هل في ذلك قسم لذي حجر، اور بے شک یہ چیزیں عقل مندوں کے نزدیک قسم کھانے کے لائق ہیں کہ کافروں کو ضرور عذاب ہوگا. أن ترى كيف فعل ربك بعاد، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے عاد کے ساتھ کیا کیا؟ ذات العماد، جو ارم کہلاتے تھے اتنے دراز قد، التي لم يخلق مثلها في البلاد، کہ تمام ملک میں ایسے پیدا نہیں ہوئے تھے. ثمود الذين جابوا الصخر بالواد، اور ثمود کے ساتھ کیا کیا جو وادی قرا میں پتھر تراشتے اور گھر بناتے تھے. فرعون ذی الاوتاد، اور ان کے ساتھ کیا کیا جو خیمے اور میخیں رکھتا تھا. الذين طغوا في البلاد، یہ لوگ ملکوں میں سرکش ہو رہے تھے. فاكثروا فيها الفساد، اور میں بہت سی خرابیاں کرتے تھے. صب عليهم ربك سوط عذاب، تمہارے پروردگار نے ان پر عذاب کا کوڑا نازل کیا. ان ربك لبالمرصاد، بے تمہارا پروردگار تاک میں ہے. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. انسان عجیب مخلوق ہے کہ جب اس کا پروردگار اس کو آزماتا ہے کہ اسے عزت دیتا اور نعمت بخشتا ہے تو کہتا ہے کہ آہا میرے پروردگار نے مجھے عزت بخشی. وَمَا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانًا، اور دوسری طرح آزماتا ہے کہ اس پر روزی تنگ کر دیتا ہے تو کہتا ہے کہ ہائے میرے پروردگار نے مجھے ذلیل کیا. كَلَا بَلْ لَا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمِ، نہیں بلکہ تم لوگ یتیم کی خاطر نہیں کرتے. وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ، اور مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتے ہو. وَأَكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَمَّا، اور راس کے مال کو سمیٹ کر کھا جاتے ہو. وَيُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، اور مال کو بہت ہی عزیز رکھتے ہو. كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا دَكًّا، تو زمین کی بلندی کوٹ کوٹ کر پست کر دی جائے گی. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، اور ہمارا پروردگار جلوہ فرما ہوگا اور فرشتے قطار باندھ باندھ کر آ موجود ہوں گے. وَيْءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمْ، يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى، اور دوزخ اس دن حاضر کی جائے گی تو انسان اس دن متنبہ ہوگا مگر اب انتباہ سے اسے فائدہ کہاں مل سکے گا. يقول يا ليتني قدمت لحياتي، کہے گا کاش میں نے اپنی زندگی جاویدانی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا. فيومئذ لا يعذب عذابه احد، تو دن نہ کوئی خدا کے عذاب کی طرح کا کسی کو عذاب دے گا. ولا يوثق وثاقه احد، اور کوئی ویسا جکڑنا جکڑے گا. يا
أيتها النفس المطمئنة اے اطمینان پانے والی روح ارجعی الى ربک راضیتا مرضیہ اے پروردگار کی طرف لوٹ چل تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی فدخلی فی عبادی تو میں ممتاز بندوں میں شامل ہو جا وَدْخُلِي جَنَّتِي اور بہشت میں داخل ہو جا